बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज जो हमारे पास टॉपिक है वो है एक्सरसाइज 2.2 क्लास 10 साइंस की। तो एक्सरसाइज 2.2 करने से पहले कुछ ये एक इसका यानी कि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, इसका समझना आपके लिए ज़रूरी है। हम इसको प्रूव भी करेंगे क्योंकि इसी पे जो आपका जो चैप्टर है, ये जो एक्सरसाइज है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपके इसी पे बेस करेंगे। तो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी क्या होता है कि यानी कि 1 का क्यूब रूट, जैसे हम 1 का स्क्वायर रूट लेते हैं, 1 का क्यूब रूट लेंगे और इसको आगे सॉल्व करेंगे कि ये किस तरह सॉल्व होगा। तो देखिए हम इसको लेट कर लेंगे जी, लेट x इज़ इक्वल 1 और उसका आप क्यूब रूट लगा दें ऊपर जी। ये अब ये जो क्यूब रूट है ये इक्वल होगा जी 1/3 के। ज़ाहिर है क्यूब रूट है बाहर तो इसके बाद 3 है तो ये 1/3 का होता है। अगर हाली स्क्वायर रूट हो तो वो किसके इक्वल होता है जी 1/2 के। अब हम इस 3 को ख़त्म करना हो तो हमने इनका क्यूब ले लेना है, इनके दोनों साइड का हमने क्यूब ले लेना है। ऐसे 1 का क्यूब रूट मल्टीप्लाई इसका भी क्यूब ले लें तो ये तो हमारे पास आ गया x क्यूब, ये 3 से कैंसिल हो गया तो ये 1 आ गया। तो अब हम क्या करेंगे जी, ये जो 1 है इधर प्लस हो रहा है, इधर आगे हो जाएगा माइनस, इज इक्वल आ गया 0 के। अब हम इस पे क्यूब दोनों का क्यूब बना लेंगे, x का भी क्यूब बना ले और 1 की जितनी मर्जी पावर बनाए तो आपको पता है वो 1 नहीं आता है। तो ये हमारे पास अब फार्मूला पूरा हो गया जी a क्यूब माइनस b क्यूब का। तो फार्मूला हमारे पास क्या है, a क्यूब माइनस b क्यूब इज इक्वल a माइनस b a स्क्वेयर प्लस ab प्लस b स्क्वेयर जी। अब आप यहाँ पे ये वाला फार्मूला अप्लाई कर लें, जहाँ पर a होगा वहाँ पर x लगा दें, b की जगह पे आप 1 लगा देंगे। यानी कि यहाँ पर आप देखिए अगर आप ओपन करें इसको x माइनस 1 तो x स्क्वेयर माइनस x आ जाएगा क्योंकि x को और a और ये b है तो x और 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो x बन जाएगा। तो प्लस 1 का स्क्वायर हमारे पास 1 ही आ गया, इज़ इक्वल 0। ये हमारे पास यानी कि इसकी इक्वेशन बन गई है। अब इसको हम दोनों को बारी बारी 0 के इक्वल कर लेंगे। यानी कि हम क्या करेंगे जी, x माइनस 1 इज़ इक्वल 0 और x स्क्वायर प्लस x प्लस 1 इज़ इक्वल 0। तो ये हमारे पास इधर आके प्लस हो गया इधर से। अब इसको हम जो है ये देखिए हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, तो हम इस क्वाड्रेटिक फार्मूले की मदद से सॉल्व कर लेंगे। देखिए a हमारे पास हो गया 1, b हो गया 1 और c भी हो गया 1। तो क्वाड्रेटिक का फार्मूला हमारे पास वो है जी x इज इक्वल माइनस b प्लस माइनस b स्क्वायर माइनस 4ac और स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाई 2a। तो अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ पे आ गया 1 प्लस माइनस 1 का स्क्वायर 4 मल्टीप्लाई 1 और c की जगह पे भी 1 आ गया। नीचे आ गया हमारे पास 2 मल्टीप्लाई 1 तो x इज इक्वल माइनस 1 प्लस माइनस 1 का स्क्वायर लिया जाए तो 1 आ गया, माइनस 4 1 4 और नीचे हमारे पास आ गया 2 1 2 इज इक्वल माइनस 1 प्लस माइनस, इसको अगर माइनस करें तो माइनस 3 आ गया डिवाइडेड बाई 2 हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जी हमारे पास जो स्क्वायर रूट वाली वैल्यू है ये हमारे पास माइनस में आ गई है। तो जब ये माइनस में है तो ये हमारे पास जो है ये कम्प्लेक्स नंबर होता है, यानी कि रियल नंबर नहीं होता। तो अब आप एक चीज़ यहाँ पे गौर करें, आगे जब मज़ीद हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम ये वैल्यू लेके सॉल्व करेंगे, लेकिन इसको मैं 1-2 स्टेप और आपको इसको करवा दूँ। जो -1 का जो स्क्वायर रूट होता है वो इक्वल होता है जी एयोटा के। तो अब हम यहाँ पे एयोटा यानी कि यूज़ करेंगे। देखिए आप -1 प्लस माइनस 3 और मल्टीप्लाई हम -1 कर लेते हैं डिवाइडेड बाई 2 कर लेते हैं। तो इसको अब आप देखिए मज़ीद x इज इक्वल -1 प्लस माइनस -1 को ख़त्म करके आप एयोटा लगा दें, यानी कि आप करते हैं एयोटा और स्क्वायर रूट 3 डिवाइडेड बाई 2। यहाँ पे हमारे पास यानी कि ये इसकी कह लें कि इक्वेशन बन गई है। तो अब आप इसको एक दफ़ा प्लस लिखते हैं, एक दफ़ा माइनस लिखते हैं। यानी कि जब आप इसको प्लस में लिखेंगे तो आप इसको ओमेगा के इक्वल कर लें, -1 प्लस एयोटा और साथ मल्टीप्लाई है जी 3 का स्क्वायर रूट। तो जब आप इसको माइनस वाली के साथ लिखेंगे तो आप एयोटा स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर के इक्वल कर लेंगे डिवाइडेड बाई 2।
تو جی یہ ہمارے پاس اومیگا کی ویلیو آ گئی اور اومیگا اسکیئر کی ویلیو آ گئی۔ تو جی اسٹوڈنٹس آپ کے سامنے میں نے جو اومیگا کی 2 ویلیوز لکھی ہیں اور اومیگا اسکیئر کی بھی 2 لکھی ہے۔ اس کی ریزن کیا ہے دیکھیے، اومیگا جو ہے -1 پلس -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2، یا تو ہم اس کو اس کے ایکول کر دیں تو یہاں پہ اس کا مائنس ختم کر کے تو ہم ایوٹا بنا کے اس کو لکھ لیں۔ یہ دونوں ہی یعنی کہ اس کی ویلیو یوز ہو سکتی ہیں، آپ نے اس کو کنفیوز نہیں ہو سکتا۔ بعض دفعہ ہم -3 یوز کر کے سالو کریں گے، بعض دفعہ ہم ایوٹا لگا کے بھی اس کو سالو کریں گے۔ تو یہ دونوں ہی جو ہیں یہ کس کی ویلیو ہیں جی، اومیگا کی ویلیو ہیں۔ جب اومیگا اسکیئر ہوگا تو وہ بھی سیم ایسے ہی آپ یوز کریں گے، یعنی کہ جب آپ اس کا یعنی کہ جو سیم یہی ویلیو ہے اس کا اسکیئر لگا دیں گے تو پلس کی جگہ پہ مائنس لگا دیں گے آپ، ٹھیک ہے، تو یہ اومیگا اسکیئر بن جائے گا۔ تو ادھر بھی مائنس والی ہے، اومیگا اسکیئر ہوگا، لیکن ایک دفعہ دیکھیں ہم نے -3 اسکیئر روٹ میں یوز کیا اور -3 کو ختم کر کے ہم نے ایوٹا بنا لیا ہے، تو اومیگا اسکیئر کے ہم نے اس کے ایکول کر لیا ہے۔ تو اب آپ نے اس کو کنفیوز نہیں ہونا، اگر اس نے ایوٹا یوز کیا ہے تو یا -3 یوز کیا ہے، یہ دونوں ہی اومیگا کی ویلیو ہوں گی۔ تو اب ہم دیکھیے کہ کیا کہ یہ جو اومیگا ہے یہ اومیگا اسکیئر کیوں بنایا ہم نے اس کی وجہ یہ کہ ہم اس کو آپ کو میں پروو کر کے بتاؤں گا کہ یہ اومیگا اسکیئر کیوں بنا ہے۔ تو اس کو پروو کرنے کے لیے میں اوپر والی ویلیو لے لیتا ہوں۔ دیکھیں یہ ہمارے پاس اومیگا ہے نا، اس کا میں اسکیئر لوں گا تو ہمارے پاس یہی ویلیو آئے گی۔ یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ آپ اس کو اومیگا رکھیں، اس کو اومیگا اسکیئر رکھیں۔ اگر آپ اس کو اومیگا رکھیں گے تو اس کو آپ اومیگا اسکیئر بھی رکھ سکتے ہیں، وہ کوئی ایشو نہیں ہے اس میں۔ اب آپ دیکھیے اگر میں اس کا اسکیئر لوں گا تو میرے پاس یہی آنسر آئے گا۔ دیکھیے میں آپ کو پروو کرا دیتا ہوں۔ آپ کیا کریں گے، دونوں سائڈ پہ اس کا آپ اسکیئر لے لیں جی، یہ دیکھیے آپ دونوں سائڈ کا اسکیئر لے لیا، یہ تو بن گیا اومیگا اسکیئر۔ ادھر آپ دیکھیں فرسٹ ٹرم کا اسکیئر پلس سیکنڈ ٹرم کا اسکیئر پلس 2 فارمولا کا، تو یہ ملٹیپلائی فرسٹ ٹرم ملٹیپلائی سیکنڈ ٹرم ڈیوائڈیڈ بائی آپ کر دیں جی 2 2 4 ہمارے پاس ہو گیا۔ اب نیچے ہم دیکھیے اومیگا اسکیئر اور یہ 1 کا اسکیئر ہو گیا +1 پلس یہ کینسل ہو گیا ادھر، تو پلس مائنس مائنس -3 آ گیا، پلس مائنس تو یہ اسکیئر روٹ میں آ گیا -3 اور باہر اس کے رہے گا جی 2، نیچے ہمارے پاس آ گیا 4۔ تو اومیگا اسکوئر از ایکول مائنس، دیکھیں اب 3 میں سے 1 مائنس کر دیں کیونکہ -2 بڑی والا سائن آ جائے گا، -2 اندر آ گیا -3 ڈیوائڈیڈ بائی 4۔ اگر ہم اس کو مزید سالو کریں تو دیکھیے آپ اومیگا اسکیئر از ایکول، یہاں سے آپ 2 کو کامن لے لیں، 2 اگر باہر نکالا 2 1 2 -2 2 1 2 تو مائنس اس کے ساتھ 1 کی ویلیو نہیں ہوگی، تو یہ نیچے ہمارے پاس دیکھیے 4 آ گیا، اس کو کٹنگ کر دیں 2 1 2 2 2 4۔ تو جی آپ دیکھ سکتی ہیں جو ہمارا جو آنسر آیا نا وہ آپ اس پہ غور کریں تو سیم ٹو سیم جو ہے وہ آپ کا جو اومیگا اسکیئر کی جو ویلیو میں نے پہلے لکھی تھی وہی یعنی کہ آپ کا آنسر آ گیا ہے۔ تو اب آپ نے جو یاد رکھنا ہے نا وہ یہ ہے کہ اومیگا اسکیئر کی ویلیو آپ نے یاد رکھنی ہے اور اومیگا کی ویلیو یاد رکھنی ہے۔ جب آپ سے پوچھا جائے کہ اومیگا کی ویلیو کیا ہے تو آپ لکھیں گے، آپ کیا کہیں گے جی -1 پلس -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2، اور اومیگا اسکیئر کی ہوگی تو -1 مائنس -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2۔ تو یہ ہمارے پاس آپ دیکھ سکتے ہیں جی اومیگا اسکیئر بھی میں نے آپ کو پروو کر کے بتا دیا ہے۔ تو ایک اور اس میں ریلیشن ہے، ذرا غور کریے آپ ان دونوں میں کیا ریلیشن ہے۔ آپ دیکھیے جناب ان دونوں ویلیوز میں غور کریے، ان دونوں میں ایک اور ریلیشن ہے، تو آپ تھوڑا سا غور کریں گے تو آپ بتا سکتے ہیں جی۔ دیکھیے اس میں ایک پلس والی ہے اور ایک مائنس والی ہے، یعنی کہ یہ دونوں ہی ایک دوسرے کے کانجوگیٹ ہیں، یعنی کہ آپ ان کے سائن چینج کر دیں گے، اس کا سائن چینج کریں گے تو یہ بن جائے گی، اس کا سائن چینج کریں گے تو اومیگا بن جائے گی۔ یعنی کہ آپ جو امیجنری نمبر ہے، جیسے کہ آپ نے 9th کلاس میں پڑھا تھا سیکنڈ چیپٹر میں، امیجنری نمبر کا آپ نے سائن چینج کرنا ہے، یعنی کہ یہی ہے نا جس کے ساتھ ایوٹا ہو، تو یہ ہم نے ایوٹا بھی یوز کیا تھا اس کے ساتھ۔ امیجنری نمبر کا اگر ہم سائن چینج کر دیں تو وہ اس کا کانجوگیٹ بن جاتا ہے۔ تو دیکھیں یہ پلس ہے تو امیجنری نمبر کا سائن چینج کیا ہو تو یہ مائنس ہو گئی، یعنی کہ ان دونوں میں ایک اور ریلیشن ہے کہ اومیگا اور اومیگا اسکیئر ایک دوسرے کے کیا ہیں جی کانجوگیٹ ہیں۔ تو ان کو آپ نے اچھی طرح یاد رکھ لینا۔ تو اب آئیے جی ہم جو 2.2 ہے اس کا جو ہے کویسچن نمبر 1 سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو جی اسٹوڈنٹس 2.2 کا کویسچن نمبر 1 ہے ہمارے پاس، فائنڈ دی کیوب روٹ آف -1 8 -27 اور 64۔ آئیے یہ چاروں کویسچن ہم کرتے ہیں۔ تو پہلا کویسچن ہمارے پاس ہے جی -1،
تو ہم لیٹ کر لیتے ہیں جی، لیٹ ایکس از ایکول -1 کا کیوب روٹ. کیوب روٹ کے لیے ہم جو 1/3 لگا لیتے ہیں پاور اس کی. تو اب ہم نے کیا کرنا جی، اس کا کیوب روٹ ختم کرنا، تو ہم لکھیں گے ٹیکنگ کیوب آن بوتھ سائڈس. ہم کیا کریں گے، دونوں سائڈ پہ اس کا کیوب لے لیں گے، یعنی کہ ایکس کی پاور بھی ہم 3 لیں گے اور -1 ہے تو اس کی پاور 1/3 ہے تو اس کو 3 سے ملٹیپلائی کر دیں گے ایسے. تو یہاں پر آپ دیکھیے یہ تو ہو گیا ایکس کا کیوب، یہاں پر یہ 3 کینسل ہو گیا تو یہ بچ گیا ہمارے پاس -1. تو -1 ہے تو -1 جو ہے ادھر آ کے ہو جائے گا جی +1 = 0. یہاں پر آپ دیکھیے یہ تو بن گیا ایکس کا کیوب، تو یہ جو 1 ہے یہ 1 کا کیوب بھی بن جائے گا. یہاں پر جو ہم فارمولا یوز کریں گے وہ ہمارے پاس ہے جی a³ + b³ = ہوتا ہے a + b اور a² - ab + b². اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو فارمولا کا لنک مل جائے گا، وہاں سے آپ فارمولہ یاد کر لینا صحیح طرح. جی یہاں پر آپ دیکھیے اب اس پہ فارمولا اوپن کر لیں، a + b a² - ab دونوں کو اگر اکٹھا کریں تو x ہی آئے گا اور پلس b کا اسکوائر مطلب کہ 1 کا اسکوائر، یعنی کہ اسی فارمولے کے مطابق ہم نے اس کو اوپن کر لیا. آپ نے اس کو ڈائریکٹ ہی لکھ لینا ہوتا ہے بس. اب آپ دیکھیے دونوں کو آپ ایکول کر لیں 0 کے، x + 1 = 0 اور x² - x + 1 = 0. تو یہ تو ہمارے پاس آ گیا -1 کیونکہ پلس ہو رہا ہے ادھر آ کے ہو جائے گا -1. اب یہ جو ہمارے پاس ایکویشن بنی ہے x² - x + 1 = 0، یہ ہے کوادریٹک ایکویشن. تو اس کو آپ نے کوادریٹک فارمولے سے یعنی کہ سالو کرنا ہے. یہاں پہ a ہو گیا 1، b - 1، c ہمارے پاس ہو گیا جی +1. یہاں پہ آپ اس کا فارمولا اپلائی کر دیں، -b + b² - 4ac / 2a. -b پہ آ جائے گا مائنس اور دیکھیے ڈبل مائنس ہے -1 آپ ایسے لکھیں اس کو، +-1 کا اسکوائر -4 a پہ 1 اور c پہ 1 / 2 × a 1 ہو گیا. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جی -1 ہو گیا +-1 کا اسکوائر 1 ہو گیا، 4 × 1 = 4 / 2 × 2 1 + -3 ہو گیا / 2. اب اس کو آپ ایک دفعہ پلس لکھ لیں، ایک دفعہ آپ اس کو لکھیں جی مائنس. یہاں پر ہم لکھتے ہیں جی ایک دفعہ اس کو پلس، یہ ہو جائے گی 1 + -3 کا اسکوائر روٹ / 2 اور اس کو اگر ہم ایک دفعہ مائنس لکھیں نا تو وہ ہمارے پاس بن جائے گا 1 - -3 کا جو اسکوائر روٹ ہے / 2 آ گیا. اب آپ دیکھیے ہمارے پاس جو اومیگا تھی نا، اومیگا کی جو ویلیو تھی وہ تھی -+-3 کا اسکوائر روٹ / 2 اور جو اومیگا اسکوائر تھا وہ تھا جی -1 - -3 کا اسکوائر روٹ / 2. یعنی کہ 1 کے ساتھ جو ہمارے پاس ہے وہ مائنس ہونا چاہیے. تو ادھر مائنس لانے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا کہ ہمیں یہاں سے -1 جو ہے وہ کامن لینا پڑے گا. یعنی کہ ہم کیا کریں گے، یہاں سے -1 کامن لے لیں گے، یہاں آ جائے گا -1 - -3 کا اسکوائر روٹ / 2 ایسے. اور ادھر سے بھی سیم ایسے ہی ہم کریں گے، -1 کامن لیں گے تو یہ ہو جائے گا -1 + -3 کا اسکوائر روٹ / 2. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس اومیگا کے ایکول ہو گیا اور یہ جو ہے ہمارے پاس یہ اومیگا کے اور یہ مائنس والی جو ہے اومیگا اسکوائر کے ایکول ہو گئی ہے. تو اب ہم اس کو اس کے ایکول کر لیں گے، یعنی کہ یہاں پر آپ لکھیں گے جی یہ ایکول ہمارے پاس مائنس اومیگا اور یہ ایکول ہمارے پاس مائنس اومیگا، یعنی کہ جو مائنس والی ہے وہ اومیگا اسکوائر کے ایکول ہے اور جو پلس والی ہے وہ اومیگا کے ایکول ہے. اس کا یہ ہمارے پاس آنسر آ گیا. تو اب آپ نے لکھنا ہے دا کیوب روٹ آف -1 r. اس کے ہمارے پاس کیوب روٹ آئے ہیں -1 -1 اومیگا اینڈ اومیگا اسکوائر. یہ اس کے ہمارے پاس 3 آنسر آ گئے. اس کا ہمارے پاس سیکنڈ کویسچن جو ہے وہ 8 ہے. تو ہم پھر کریں گے جی لیٹ
x इज इक्वल क्यूब रूट ऑफ 8। तो हम 8 का क्यूब रूट लगा लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, टेकिंग क्यूब ऑन बोथ साइड्स। तो इधर भी हम x का क्यूब ले लेंगे और 8 का भी क्यूब रूट है, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो ये तो हमारे पास आ गया x क्यूब, यहाँ पर आएगा ये 3 कैंसिल हो गया, 8 आ गया। 8 इधर प्लस है तो आप इस 8 को इधर ला के कर देंगे माइनस इज इक्वल 0। यहाँ पर x क्यूब, तो ये 8 जो है ये 2 का क्यूब बन जाएगा। अगर हम इसका एलसीएम लें ना तो हमारे पास जो 2 है उसकी पावर 3 आ जाएगी। अब इधर हम जो है माइनस का क्यूब वाला फार्मूला अप्लाई करेंगे। ये एक्स क्यूब माइनस बी ए क्यूब माइनस बी क्यूब इक्वल ए माइनस बी ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर, ये फार्मूला आपने इसको याद रखना है। अब देखिए एक्स माइनस 2 ये आ गया और यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस ए बी है, ए बी मतलब 2x, तो आप यहाँ पर लगा देंगे 2x और b का स्क्वायर मतलब कि 2 का स्क्वायर हमारे पास बन जाएगा जी 4। तो ये हमारे पास जो है इसका यानी कि फार्मूला ओपन हो गया। अब हम क्या करेंगे, x जो -2 है इसको भी 0 को इक्वल कर लेंगे और एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 4 इज इक्वल 0 कर लेंगे। तो ये तो हमारे पास जो 2 माइनस का इधर आके हो गया प्लस, ये पहला आंसर आ गया। यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इधर इसका फार्मूला अप्लाई कर लेंगे। ये देखिए हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, एक्स स्क्वायर प्लस 2x और प्लस 4। तो इधर आप क्या करेंगे, a जो है हमारे पास हो जाएगा 1, b हो जाएगा 2 और जो c है वो हमारे पास आ जाएगा जी 4। तो इधर आप इसका फार्मूला लिख लें, x इज इक्वल माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac डिवाइडेड बाय 2a जी। अब हम इस फार्मूला में वैल्यू पुट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए x इज इक्वल माइनस बी के पे आप लगाएंगे -2 प्लस माइनस 2 का स्क्वायर -4a पे 1 और c पे 4 स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2 और a पे 1 आ गया। यहाँ पर हम देखते हैं जी, अब x इज इक्वल -2 प्लस माइनस 2 2s आर 4 माइनस 4 4s आर 16 स्क्वायर रूट आ गया ऊपर इसका और नीचे आ गया 2 1s आर 2। x इज इक्वल -2 प्लस माइनस, अगर हम 16 में से 4 निकाल लें तो -12 आ गया हमारे पास डिवाइडेड बाय 2। अगर हम 12 का एलसीएम ले लें तो अगर हम इसका एलसीएम ले 12 का तो 2 6s आर 2 3s आर और 3 1s आर 3। तो 2 देखें ये 2 का स्क्वायर हो गया और मल्टीप्लाई 3 हो गया, 2 बाहर आ जाएगा 3 अंदर आ जाएगा। यानी कि आप इसको ऐसे करेंगे, x इज इक्वल -2 प्लस -2 बाहर और -3 इसका अंदर आ गया डिवाइडेड बाय 2 हो गया। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जी, इधर से आप 2 कॉमन ले लें। 2 जब कॉमन लेंगे तो 2 1s आर 2 ये हो गया -1 तो प्लस माइनस 2 -3 का स्क्वायर रूट और डिवाइडेड बाय 2 जी। तो अब हम इसको एक दफ़ा प्लस का आकर लिखते हैं, एक दफ़ा माइनस का आकर लिखते हैं। -1 प्लस 2 का स्क्वायर रूट 2 सॉरी ये 2 बल्कि जब हमने कॉमन लिया तो ये 2 खत्म हो गया हमारे पास, 3 का स्क्वायर रूट और डिवाइडेड बाय 2, ये हमारे पास प्लस में आ गई। इसी को हम एक दफ़ा लिखते हैं जी माइनस में, x इज इक्वल 2 -1 माइनस 3 का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2 जी। तो अब आप देख सकते हैं जी, ये जो है हमारे पास प्लस वाली वैल्यू है ना, तो ये सारी की सारी हमारे पास किसके इक्वल है जी, ओमेगा के। 2 साथ रखेंगे तो इसकी जगह पे आप ओमेगा लगा देंगे। और ये जो है हमारे पास माइनस वाली है तो ये किसके इक्वल है, इसको आप x ख़त्म कर दें। अब तो ये जो है हमारे पास इक्वल है 2 साथ रहेगा, ये ओमेगा स्क्वायर के इक्वल है। तो 2 अगर आप कैंसिल करेंगे तो वो फिर एक स्टेप आपको और करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट ये सारी वैल्यू की जगह पे ओमेगा स्क्वायर लगा दें। तो अब आप नीचे इसका आंसर लिखें, द क्यूब रूट ऑफ 8r
यानी कि पहला हमारे पास आंसर है इसका 2, दूसरा है 2 ओमेगा और जो तीसरा है 2 ओमेगा स्क्वायर। तो ये हमारे पास जो है इसके 3 आंसर आ गए। हमारे पास इसका जो थर्ड क्वेश्चन है वो है जी -27। इसको भी आप करें जी लेट x इज इक्वल -27 का क्यूब रूट आ गया। तो टेकिंग अ क्यूब ऑन बोथ साइड्स, तो आप x का भी क्यूब ले लें, -27 का क्यूब रूट है, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारे पास आ गया x क्यूब, ये कैंसिल हो गया तो -27 आ गया। -27 है तो इधर आके हो जाएगा जी ये +27 इज इक्वल 0। अब आप क्या करेंगे, ये x की पावर 3 बन जाएगी। अगर 27 का एलसीएम आप ले लेंगे ना तो ये 3 की पावर 3 बन जाएगी। यहाँ पर आप इसका प्लस वाले क्यूब का फार्मूला अप्लाई कर लें तो वो हमारे पास बनेगा x प्लस 3 और यहाँ पर आप देखिए x का स्क्वायर प्लस 3x और प्लस यानी कि 3 का क्यूब स्क्वायर बनेगा 9 इज इक्वल 0। अब इसको भी यानी कि x प्लस 3 को भी 0 के इक्वल करेंगे और x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 9 इसको भी 0 के इक्वल कर लेंगे। तो ये तो आप देखिए ये हो रहा है इधर प्लस, इधर आके हो गया माइनस। पहला आंसर इसका आ गया हमारे पास। अब दूसरा आप देखिए यहाँ पर ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम करेंगे जी फार्मूला लगा के। तो पहले आप लिखेंगे ए हमारे पास आ गया 1, जो बी है फार्मूला में यहाँ पे माइनस लगा लें आप, यानी कि प्लस वाला जब होगा तो उसके दरमियान में हमारे पास आएगा माइनस। तो बी जो है हमारे पास आ गया -3 और जो सी है वो आ गया +9। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला हमारे पास है जी -b प्लस माइनस बी स्क्वायर -4 AC स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2a। अब हम इस फार्मूले में वैल्यू पुट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए हमारे पास जो है x इज इक्वल -b की जगह पे आप लगाएंगे माइनस और -3 प्लस -3 का स्क्वायर 4a पे हम लगाएंगे 1 और c पे 9 स्क्वायर रूट और नीचे आ जाएगा 2 × 1। अब हम क्या करेंगे जी x इज इक्वल माइनस प्लस हो गया +3 प्लस -3 3 9 -4 9 36 और ऊपर स्क्वायर रूट आ गया, नीचे हम लिखेंगे जी 2। अब आप इनको माइनस कर लें 3 प्लस माइनस, तो 36 में से अगर हम माइनस करें 9 तो ये हमारे पास बन जाएगा -27 डिवाइडेड बाय 2। तो अब +3 प्लस -27 का 27 का आप एल्सियम फैक्टराइजेशन कर लें। 3 9 3 3 और 3 1 3 का स्क्वायर बन जाएगा और 3 बन जाएगा, यानी कि 3 अंदर और 3 बाहर आ जाएगा। 3 अंदर और -3 जो है वो अंदर और 3 और बाहर आ गया डिवाइडेड बाय 2। अब यहाँ से आप क्या करेंगे जी 3 कॉमन ले लें। 3 कॉमन लिया तो हमारे पास क्या बन गया 1 प्लस -3 और डिवाइडेड बाय 2 आ गया। तो अब हम इसको एक दफ़ा प्लस करते हैं, एक दफ़ा माइनस करते हैं। तो आप देखिए जी 3 1 प्लस -3 का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2 और यहाँ पर आप इसको लिखें जी x इज इक्वल 3 1, यहाँ पर आपने दरमियान में माइनस लगा देना एक दफ़ा -3 का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2। अब आप देखिए जो हमारे पास ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू है वहाँ पर -1 है, तो हमने इधर -1 बनाना होगा तो हम क्या करेंगे दोनों में को -1 कॉमन ले लेंगे। तो अगर आप यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे ना तो -3 हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, दोनों के साइन चेंज कर दें आप ऐसे। इधर भी अगर आप करेंगे माइनस कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा x इज इक्वल -3, ये हो जाएगा -1 प्लस -3 का स्क्वायर रूट डिवाइडेड बाय 2। तो अब आप देख सकते हैं जी हमारे पास ये जो है ये किसके इक्वल हो गया, दोनों माइनस वाली -1 माइनस
3 اور -3 کا اسکیئر روٹ، تو یہ ہو گیا اومیگا اسکیئر کے ایکول. تو آپ کیا کریں گے جی -3 اومیگا اسکیئر اور ادھر آ جائے گا -3 اومیگا کے ایکول ہو گیا. تو نیچے ہم لکھیں گے دا کیوب روٹ آف 27 اور پہلا ہمارے پاس آنسر آیا جی -3 اور دوسرا آپ نے پہلے جو ہے -3 اومیگا اور تیسرا -3 اومیگا اسکیئر. یہ ہمارے پاس اس کا آنسر آ گیا. ہمارے پاس اس کا جو کویشچن نمبر 4 ہے 64 وہ کرتے ہیں جی. ہم پھر اس کو لیٹ کرتے ہیں لیٹ x از ایکول کیوب روٹ آف 64. اب ہم کریں گے ٹیکنگ کیوب آن بوتھ سائڈ. یہ بھی سیم اسی میتھڈ کا ہی ہے. اس کا بھی پاور 3 لے لیں اور اس کو بھی 3 پاور سے ملٹیپلائی کر دیں. تو یہ تو ہمارے پاس بن گیا ایکس کیوب، یہ کینسل ہو گئے تو یہ ہمارے پاس بن گیا جی 64. یہ پلس ادھر آ کے ہو جائے گا جی -x کیوب از ایکول 64 از ایکول 0 کے. 64 کا اگر ہم ایلسیم لیں تو وہ ہمارے پاس دیکھیں بن جائے گا 4 1 4 2 کیری 4 6 24 4 16 اور 4 1 4 4 کی پاور 3 بن جائے گی ہمارے پاس. x کیوب -4 کیوب از ایکول 0. اب ہم یہاں پہ یہ مائنس والا فارمولا اپلائی کریں گے. باہر مائنس رکھیں گے، اندر سب میں پلس ہے. تو یہاں پہ دیکھیے x -4 اور یہاں پر آپ لکھیں گے x اسکوئر 4 ملٹیپلائی x ABN کے 4x اور پلس 4 4 16 از ایکول آ گیا 0 کے. تو ہم ان دونوں کو باری باری 0 کے ایکول کر لیں گے. x -4 از ایکول 0 اور x اسکوئر پلس 4x پلس 16 از ایکول 0. یہ تو ادھر آگے ہمارے پاس ہو گیا جی +4. پہلا آنسر آ گیا. یہاں پر ہم اس کو اب فارمولا اپلائی ہوگا. پہلے آپ لکھ لیں A 1 ہو گیا، B 4 کے اور C جو ہے وہ 16 کے. فارمولا لکھ لیں ادھر. اب آپ کو فارمولا ہمارے پاس ہے x از ایکول -b پلس -b اسکیئر -4ac اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2a. تو جی یہ ہمارے پاس اس کا فارمولا آ گیا. اب اس فارمولے میں ہم ویلیو پٹ کر لیتے ہیں. -b کے پہ آ جائے گا جی -4 پلس -b پہ آ جائے گا 4 کا اسکیئر اور -4a پہ آ جائے گا 1 c پہ آ جائے گا 16 اور اوپر اسکیئر روٹ. نیچے ہم لکھیں گے جی 2 اور a پہ آ گیا 1 -4 پلس -4 4 16 اور اگر ہم 4 کو 16 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ ہمارے پاس کیا بن جاتا ہے جی 64 ہی بن جاتا ہے جی. اور نیچے ہمارے پاس آ گیا 2a. x از ایکول 4 پلس مائنس اگر ہم 64 میں سے مائنس کر لیں 64 -16 تو یہ ہمارے پاس آ گیا جی -48 ڈیوائڈیڈ بائی 2. تو اب ہم 48 کا ایلسیم لے لیتے ہیں. 48 کو ہم کرتے ہیں جی 4 کے ساتھ ہی. 4 1 4 4 2 12 4 3 12 4 2 8 یہ کہ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ہمارے پاس یعنی کہ 3 1 3 4 کا اسکیئر اور 3 آ گیا. 4 باہر لکھ لیں گے آپ. x از ایکول 4 پلس مائنس 4 کے ساتھ مائنس آ رہا تو اس کے ساتھ مائنس بھی آپ لگائیں گے. 4 باہر آ گیا اور -3 کا جو اسکیئر روٹ ہے وہ اندر آ جائے گا ایسے. تو اب یہاں پر آپ کیا کریں گے جی 4 کامن لے لیں. 4 کامن آ گیا 1 آ گیا اس کے ساتھ مائنس بھی ہے -1 پلس -4 اور -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2 ڈیوائڈیڈ بائی 2 آئے گا. تو جی اب آپ دیکھیے ہم اس کو ایک دفعہ پلس کر کے لکھیں گے اور ایک دفعہ آپ اس کو لکھیں گے مائنس. تو -+2 سوری یہ 4 کامن لینا تھا، یہ 4 ختم ہو جائے گا یہاں سے. تو -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2 یہ آ گیا پہلا. اس کو اگر ہم ایک دفعہ مائنس میں لکھیں گے تو 4 -1 -3 کا اسکیئر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2. تو اب ہم اس کا آنسر لکھتے ہیں.
جی یہ دیکھیے ہمارے پاس یہ پلس والی ہے تو یہ کس کے ایکول ہوگی ہمارے پاس 4 یہ اومیگا کے ایکول ہوگی، اور یہ مائنس والی ہے تو یہ ہمارے پاس اس ایکس ختم کر دیتے ہیں ہم، تو یہ ہو جائے گی 4 اومیگا اسکیئر کے ایکول ہو گئی۔ تو اب ہم لکھیں گے دا کیوب روٹ آف 64 اور ان کے پہلا آ گیا 4، دوسرا آ گیا 4 اومیگا، تیسرا آ گیا اومیگا اسکیئر 4 اومیگا اسکیئر۔